800 साल पुराना अमल। चिमनी से निकले सफेद धुएं का पोप की सिलेक्शन के साथ क्या ताल्लुक है? क्या कोई आम मसीही पोप का रुतबा हासिल कर सकता है? पोप का किरदार क्रिश्चियनिटी में क्या है? क्या पोप तमाम क्रिश्चियन जो कि दुनिया में मौजूद हैं और जिनकी तादाद 2.38 अरब है, क्या पोप इन सब का नुमाइंदा होता है? पोप के इख्तियारात क्या होते हैं? क्या पोप का कोई सियासी इख्तियार भी होता है? अगर किसी नए पोप का इंतखाब करना पड़े तो पोप के लिए कौन सी क्वालिटीज़ होना लाजमी हैं? इसके अलावा पोप का इंतखाब करता कौन है और ये कितने अरसे के लिए किया जाता है? औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। पूरी दुनिया में ईसाइयों की तादाद कमोबेश 2.38 अरब है, जो कि पूरी दुनिया की आबादी का मिनिमम 1/3 बनती है, और इनमें से तकरीबन 1.4 अरब तादाद जो बनती है वो कैथोलिक ईसाइयों की है। अमूमी तौर पे देखा जाए मैक्रो लेवल पे तो तकरीबन 3 ऐसे मेजर सेक्ट्स हैं क्रिश्चियनिटी में, जिनको रोमन कैथोलिज्म, ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्सी और प्रोटेस्टेंटिज्म के नाम से जाना जाता है। लेकिन डीप डिग किया जाए तो ऑलमोस्ट 6 ऐसे सेक्ट्स हैं जो कि आज के दौर में क्रिश्चियनिटी पे मुश्तमिल हैं। ये सेक्ट्स ईस्टर्न और वेस्टर्न थियोलॉजी पे बेस करते हैं। कैथोलिज्म, प्रोटेस्टेंटिज्म, ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्सी, एंजेलिकानिज्म, ओरिएंटल ऑर्थोडॉक्सी और एज़िरियंस, ये 6 ऐसे मुख्तलिफ फ़िरके हैं जिन पे तमाम दुनिया की ईसाई आबादी मुश्तमिल है। रेस्टोरेंशिज्म, ये भी एक 7वां फ़िरका मौजूद है जिनके मानने वाले की तादाद बहुत कम है, और जो पोप होता है जिसको हम सब जानते हैं, जैसे कि पोप फ्रांसिस जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे, इसके अलावा इनसे पिछले पोप जो थे पोप बेनेडिक्ट दी 16th, और इससे पहले बहुत मशहूर पोप हुए थे जो कि 2005 में अनजहानी हुए थे, उनका नाम था पोप जॉन पॉल। ये पोप रोमन कैथोलिक ईसाइयों के सरबराह माने जाते हैं, चर्च के सरबराह के तौर पे, और एक सिटी है जिसका नाम है वेटिकन सिटी, जो कि एक सिटी स्टेट है और इटली के शहर रोम में वाक़या है। 44 हेक्टर्स इसका टोटल रकबा है, 800 अफराद पे कमोबेश मुश्तमिल इसकी टोटल आबादी है, और ये शहर अपने आप में एक पूरी स्टेट का दर्जा रखता है। सिस्टीन चैपल, सेंट पीटर्स बेसिलिका और इसके अलावा सेंट पीटर्स स्क्वायर, ये 3 अहम तरीन जगह हैं इस वेटिकन सिटी में जो कि तमाम इस हेडक्वार्टर को कवर करती हैं। सिस्टीन चैपल में हमेशा से इलेक्शन होता है पोप के इंतखाब के लिए, जबकि पोप खुद जो बैठते हैं वो सेंट पीटर्स बेसिलिका में बैठते हैं, और सेंट पीटर्स स्क्वायर जो है वहाँ पे पोप के चाहने वाले जो क्रिश्चियंस हैं वो इकट्ठे होते हैं मुख्तलिफ मौके में, जिनमें एक मौका ये भी होता है जब पोप का इंतखाब किया जाता है तो सेंट पीटर्स स्क्वायर पे मौजूद सेंट पीटर्स बेसिलिका की बैल्कनी पे ही आके पोप के नाम का ऐलान किया जाता है, और वहीं से वो अपने चाहने वालों से खिताब भी करते हैं। फ्रेंड्स, कोई भी पोप जो कि रोमन कैथोलिक को रिप्रेजेंट करता है वेटिकन सिटी के अंदर, वो ताउम्र पोप रह सकता है या फिर जब वो खुद इस्तीफ़ा दे दे। जैसा कि पोप जॉन पॉल अनजहानी, जिनके जनाजे में 4 मिलियन अफराद ने शिरकत की थी, सबसे बड़ा जनाजा यह गिना जाता है दुनिया का। 2005 में जब वो अनजहानी हुए थे तो उनके बाद पोप बेनेडिक्ट बने थे दी 16th, और उसके बाद पोप बेनेडिक्ट ने तवील बीमारी के बाद इस्तीफ़ा दे दिया था 2013 में, जिसके बाद मौजूदा पोप फ्रांसिस बने थे। और अब पोप फ्रांसिस के गुजर जाने के बाद नया मरहला दरपेश है रोमन कैथोलिक्स को कि वो अपने लिए एक नए पोप का इंतखाब करें। सिस्टीन चैपल जो कि इमारत है वेटिकन सिटी में, उसमें ही इलेक्शंस होते हैं, जो कि 800 साल पुराना एक अमल है। पोप के मरने के बाद 9 दिन का सोग मनाया जाता है, उसके बाद उसका जनाजा होता है, और इसके बाद जो है इलेक्शंस मुनक्किद किए जाते हैं जो कि चंद घंटों के अलावा कई सालों पे भी मुहित हो सकते हैं। जैसा कि सबसे लंबा इलेक्शन 1268 से लेके 1271 के दरमियान 3 साल चलता रहा था पोप के इंतखाब के लिए। पोप का इंतखाब कैसे किया जाता है? सबसे पहले तो जब पोप की वफ़ात होती है तो कैमरलिंगो को इसकी इतला दी जाती है। कैमरलिंगो इसके बाद पोप की नाश के पास आते हैं और वो 3 दफ़ा उनका बैप्टाइज्ड नेम बुलाते हैं। अगर वो उसका जवाब ना दें तो उनको मुर्दा तस्वर कर लिया जाता है। उसके बाद इसकी इतला कार्डिनल्स को दी जाती है जो कि सीनियर पादरी होते हैं
اس کے بعد ان کے ریزیڈنس کو سیل کر دیا جاتا ہے اور ان کی اپنی جو انگوٹھی ہوتی ہے آفیشیل انگوٹھی اس کو توڑ دیا جاتا ہے تاکہ پوپ کی موت کا اعلان کیا جا سکے اور اس کے بعد کوئی اس کو مس یوز بھی نہ کر سکے۔ میجر تعداد میں پوپس کو سینٹ بیسیلکا میں ہی دفن کیا جاتا ہے جہاں پہ آلموسٹ 90 پوپس دفن ہو چکے ہیں، لیکن پوپ فرانسس نے اپنی وصیت میں کہا تھا کہ ان کو یہاں پہ دفن نہ کیا جائے بلکہ ان کو ویٹیکن سٹی کے باہر روم بیسیلکا آف سینٹ میری میجر روم میں دفن کیا جائے۔ پوپ آخر ہوتا کیا ہے، کرتا کیا ہے؟ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ پوپ نمائندہ ہے کیتھولک چرچ کا، اس کا سربراہ ہے۔ چونکہ تمام کیتھولک عیسائی جو ہیں وہ نہ صرف بائبل بلکہ پوپ سے بھی اپنی رہنمائی لیتے ہیں، تو اس پوپ کو حضرت عیسیٰ کا ڈائریکٹ نمائندہ مانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پوپ کو سینٹ پیٹر جو کہ حضرت عیسیٰ کے قریب ترین ساتھیوں میں سے ایک تھے، ان کا زندہ جانشین بھی مانا جاتا ہے۔ پوپ کو بیسیکلی ٹریڈیشنلی کوئی تنخواہ تو نہیں ملتی، لیکن اس کے سارے اخراجات ویٹیکن ہی اٹھاتا ہے۔ پوپ کا انتخاب کیا کیسے جاتا ہے؟ اب جس پوپ کا انتخاب کیا جائے گا وہ 267ویں پوپ ہوں گے۔ نارملی اٹلی کے اندر سے جو ہے وہ اٹالین پوپ کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ آج تک ہسٹری میں ٹوٹل 266 میں سے 217 پوپس جو ہیں وہ اٹالین ہی تھے، لیکن جو پوپ فرانسس تھے یہ پہلے امریکن پوپ تھے جن کا تعلق ارجنٹینا سے تھا، اور لیکن بیسیکلی دیکھا جائے تو پہلے ان کے پیرنٹس جو ہیں یہ ہجرت کر کے ہی ارجنٹینا گئے تھے اس وقت، تو بیسیکلی ان کا بیک گراؤنڈ بھی اٹالین ہی بنتا ہے۔ دنیا بھر میں اس وقت ٹوٹل 252 کارڈنلز موجود ہیں جنہیں سینئر پادری کہا جاتا ہے، یہ بشپس بھی ہوتے ہیں، یہ ہی انتخاب کرتے ہیں بیسیکلی پوپ کا، اور ان میں سے بھی ایسے بشپس اور کارڈنلز جو ہیں جن کی ایج 80 سے کم ہے۔ عمومی طور پہ ان کی تعداد محدود رہتی ہے 120 تک، لیکن اس وقت 135 کارڈنلز جو ہیں جو کہ الیکٹورل پروسیس میں حصہ لے سکتے ہیں، یعنی آنے والے پوپ کو یہی چنیں گے۔ پوپ کے چننے کے عمل کو پوپ کنکلیو کہتے ہیں۔ تمام ان کارڈنلز کو جمع کیا جاتا ہے پوری دنیا سے ویٹیکن میں سینٹ پیٹرز بیسیلکا میں۔ پہلے دن یہ عبادت کرتے ہیں اور دوسرے دن سسٹین چیپل کی عمارت میں چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے الیکشن کا عمل شروع کیا جاتا ہے۔ پہلے دن ووٹ ڈالے جاتے ہیں، دوسرے دن سے لے کے آگے وہ ہر صبح 2 مرتبہ ووٹنگ کرتے ہیں، تیسرے دن تک اگر اعلان نہ ہو تو ریسٹ کی جاتی ہے، اور چوتھے دن سے یہ پروسیس آگے سٹارٹ کیا جاتا ہے۔ وقتاً فوقتاً ووٹ ڈالے جاتے ہیں جب تک کہ ایک کارڈنل پہ جو ہے وہ متفقہ فیصلہ نہ آ جائے۔ اس تمام عمل کو خفیہ رکھا جاتا ہے، عمارت کے اندر بند کر دیا جاتا ہے۔ عمومی طور پر 120 اور اس بار 135 افراد کو یہ عمل کرنے کی اجازت ہوگی، اور کسی اور کو وہاں پہ سوائے جو اسٹاف ہوتا ہے عملہ جاننے کی اجازت نہیں ہوتی، اور اس عمل کے دوران کوئی میڈیا ٹی وی اس کی رپورٹنگ نہیں کر سکتا اندر جا کے۔ اور اس کے علاوہ یہ جو الیکٹورل کالج ہے یہ خود بھی باہر نہیں جا سکتے، ٹی وی نہیں دیکھ سکتے، ریڈیو نہیں سن سکتے، فون پہ باہر کسی سے رابطہ نہیں کر سکتے جب تک کہ یہ عمل مکمل نہ ہو جائے۔ آخرکار جب ووٹنگ ڈالنے کے بعد کسی ایک کارڈنل پہ یہ تمام اتفاق کر لیتے ہیں تو اس کے بعد چمنی ایک اس عمارت کے اوپر موجود ہوتی ہے، وہاں سے اگر اعلان نہ ہو پائے تو سیاہ دھواں نکالا جاتا ہے رنگ ڈال کے، اور اگر اعلان ہو جائے پوپ کا، اس کو چن لیا جائے تو سفید دھواں نکالا جاتا ہے۔ اس تمام عمل کے لیے 2/3 کارڈنلز کی جو ہے وہ حمایت درکار ہوتی ہے نئے بننے والے پوپ کو۔ جب تک ووٹنگ کا فیصلہ نہ ہو پائے ووٹس کو جلایا جاتا ہے، اور اس کے بعد جب ایک دفعہ فیصلہ ہو جاتا ہے 2/3 میجورٹی کے بعد تو نئے بننے والے پوپ کو بتایا جاتا ہے کہ وہ سپریم پوپ کے طور پہ ایکسیپٹ کرتا ہے یہ عہدہ۔ اس کے بعد وہ پوپ اپنے عہدے کو ایکسیپٹ کرنے کا اعلان کرتا ہے۔ اس کے بعد تمام کارڈنلز جو ہیں وہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں اس پوپ کو، اس کی وفاداری کا اعلان کرتے ہیں، اور اس کے بعد ایک کارڈنل آ کے سینٹ بیسیلکا کی جو بالکن ہے جہاں سے آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا خطاب بھی کیا جاتا ہے پوپس کی طرف سے، وہاں پہ آ کے وہ کہتا ہے ہیبمس پاپام، یعنی ہمیں پوپ مل گئے ہیں۔ اس اعلان کے 1 گھنٹے کے اندر اندر آلموسٹ نارملی جو ہے وہ پوپ اس کھڑکی پہ آ جاتے ہیں، اپنا دیدار کرواتے ہیں وہاں پہ کھڑے ہوئے تمام افراد کو۔ اور اس کے علاوہ اپنے نام کا انتخاب بھی کیا جاتا ہے۔ پوپ جو ہے وہ اپنے لیے کوئی بھی اپنے پیدائشی نام کے علاوہ کوئی بھی اور نام چوز کر سکتا ہے، جیسا کہ پوپ فرانسس کا یہ نام اپنا نام نہیں تھا بلکہ یہ نام انہوں نے اپنے لیے خود ٹائٹل کے طور پہ چوز کیا تھا۔ فرینڈز، بہت امپورٹنٹ ہے جو پوپ بنتا ہے اس کے لیے یہ امپورٹنٹ ترین عمل ہے کہ وہ بیپٹائزڈ ہو، یعنی کوئی بھی مسیحی مرد جو بیپٹائزڈ ہو عمومی طور پر پوپ بننے کے عمل میں حصہ لے سکتا ہے۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ عام بندہ نارملی چونکہ کارڈنلز کے لیے جانا مانا نہیں ہوتا تو کارڈنلز میں سے ہی اس کا انتخاب کیا جاتا ہے، جو کہ 252 کارڈنلز پوری دنیا میں اس وقت ہیں، ان میں سے ہی پوپ کے منتخب ہونے کے اس عمل کو آپ کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ کامنٹ باکس میں اپنی آراء سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ میں ملوں گا آپ کے ساتھ کسی اور معلوماتی ویڈیو کو لے کے، تب تک اللہ حافظ۔